نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. صدق الله العظيم. میرے دوستو اور ساتھی، قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالی نے اس شخص کے بارے میں جس کا ٹھکانہ جنت ہے دو باتیں ارشاد فرمائی، کہ جس شخص میں یہ دو باتیں ہوں تو اس کا ٹھکانہ جنت ہوگا. الحمدللہ، ہر مسلمان اس کا وطن اصلی اور اس کا اصلی گھر جنت ہے. انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی جنت میں اسی طرح ہمیں جمع فرمائیں گے. ماہ رمضان المبارک کے بعد کی زندگی کے حوالے سے میں دو جمعوں میں کچھ باتیں عرض کر چکا ہوں. اللہ تبارک و تعالی نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا، وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّ، وہ شخص کے جس کے دل میں اپنے رب کے سامنے کھڑا ہونے سے ڈر پیدا ہو گیا، وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى، جب اس کے دل میں خوف خدا آیا، اللہ کا ڈر آیا، اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ اس نے اپنے آپ کو بری خواہشات سے روکا، برے جذبات، بری تمناؤں پر عمل کرنے سے روکا. فرمایا فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى، جنت اسی بندے کا ٹھکانہ ہے. یہ جو دو باتیں ارشاد فرمائی کہ اللہ کا خوف اور گناہوں سے بچنا، اسی کا نام تقویٰ ہے. اور یہی ماہ رمضان المبارک میں روزہ رکھنے کی بدولت اللہ تبارک و تعالی نے ہر مسلمان کو ہم میں سے عطا فرمایا، الحمدللہ عطا فرمایا کہ ماہ رمضان المبارک میں انسان، اس کے دل میں اس بات کا احساس پیدا ہونا شروع ہو جاتا ہے، اگرچہ وہ تنہائی میں ہو، اکیلا ہو، کہ اگرچہ کوئی دیکھنے والا نہیں لیکن میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، یہ اس کے دل میں احساس پیدا ہوتا ہے، یہ ڈر اس کے دل میں ہے. یہی وجہ ہے کہ کوئی ایمانی اعتبار سے، اعمال کے اعتبار سے کمزور مسلمان بھی
چاہے وہ مرد ہو چاہے وہ عورت ہو، روزہ رکھنے کے بعد روزہ توڑنا گوارا نہیں کرتا، روزہ توڑنا گوارا نہیں کرتا. بعضوں کو ایسی ایسی کیفیت ہو جاتی ہے، بیماری آ جاتی ہے، بلڈ پریشر ان کا گر گیا، کچھ اور معاملات ہو گئے، لیکن وہ دوا کھانے کے لیے تیار نہیں. جب تک وہ مسئلہ معلوم نہیں کر لیتے تب تک وہ اپنا روزہ توڑنا گوارا نہیں کرتے. یہ ہم میں سے ہر مسلمان کو معلوم ہے. وجہ کیا ہے، کیوں نہیں توڑنا، کس چیز کا ڈر ہے؟ ایک اللہ کا ڈر ہے کہ اللہ کے لیے میں نے روزہ رکھا، اگر میں نے بغیر وجہ کے توڑا اللہ ناراض ہو جائیں گے. یہی تو تقویٰ ہے، یہ ہر مسلمان کو حاصل ہوا، لیکن رمضان کے بعد یہ تقویٰ باقی رہا کہ نہیں رہا؟ یہ صرف تقویٰ رمضان تک نہیں، رمضان کے بعد بلکہ مرتے دم تک ہم سب کے ذمے میں فرض عین ہے. اور اسی آدمی کا ٹھکانہ جنت ہے. اور تقوی کا حاصل یہی دو چیزیں جو رمضان میں ہمیں بخوبی حاصل ہوتی ہیں، کہ اللہ کا خوف دل میں آ جائے، جس کی وجہ سے اللہ سے ڈر گیا، اور اللہ سے ڈرنے کے نتیجے میں اللہ کی نافرمانی سے بچ گیا، یہی بندہ جنتی ہے. ڈرنا اور بچنا جس میں پایا جائے یہ بندہ متقی ہے، یہ بندہ تقوی اختیار کرنے والا ہے. اس لیے اپنی زندگی کا جائزہ لینا ہے کہ میری اور آپ کی زندگی میں یہ تقویٰ موجود ہے کہ نہیں. ماہ مبارک کے گزرنے کے بعد ہماری زندگی ایسا تو نہیں کہ دوبارہ وہیں چلی گئی جہاں رمضان سے پہلے تھی. میرے دل میں احساس پیدا ہوتا رہنا چاہیے، مسلسل مسلسل پیدا ہوتا رہے، کہ میرے دل میں احساس رہے کہ اللہ کا ڈر، اللہ کا خوف وہ میرے دل میں آ جائے، اور اس کی وجہ سے میں اللہ کی نافرمانی سے بچ جاؤں. اس لیے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا سکھلائی، اے اللہ مجھے اپنا اتنا ڈر عطا فرما دے، اتنا ڈر آپ کا میرے دل میں آ جائے جو میرے اور میرے گناہ کے درمیان آڑ بن جائے، میرے اور میرے گناہ کے درمیان آڑ بن جائے، اتنا ڈر ہو کہ جب میں گناہ کی طرف قدم بڑھاؤں وہ خوف بیچ میں آ جائے اور بندہ اللہ کی نافرمانی سے بچ جائے. یہ ہے اصل زندگی، اور یہ مجھ سے اور آپ سے مطالبہ ہے. ماہ مبارک کی عبادات مبارک، اعمال مبارک، نمازیں، تراویح، روزے، اس کے علاوہ راتوں کو جاگنا مبارک، لیکن کبھی یہ بھی سوچا کہ یہ والی عبادات، ان کے ذریعے جو مجھے نور ملا تھا وہ میرے پاس محفوظ بھی ہے کہ نہیں؟ صرف عبادت کر لینا کمال نہیں، عبادت کر کے مرتے دم تک اس کے نور کو اپنے پاس محفوظ کر لینا اور اپنے ساتھ اپنی قبر میں لے جانا، یہ سب سے بڑی کمال کی بات ہے. یہ یاد رکھیں، عبادت سے انوارات تو ملے لیکن وہ انوارات میرے دل میں باقی بھی رہے یا نکل گئے؟ اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم نے فرمایا من جاء بالحسنہ، یہ نہیں فرمایا من عامل بالحسنہ، جو نیک عمل کر کے، جس نے نیک عمل کیا نا، جو نیک عمل لے کر آیا، نیک عمل کیا بھی، نیک عمل کو محفوظ بھی کیا اور وہ لے کر ہمارے پاس آیا، تو یہ بندہ کامیاب ہے. میرے پیر مرشد عارف باللہ مجدد زمانہ حضرت اقدس حضرت مولانا شاہ کی محمد اختر صاحب نور اللہ مرکدو اس کی بڑی پیاری مثال ارشاد فرمایا کرتے تھے. فرمایا کہ دنیا کے اندر کسی بھی چیز کو محفوظ کرنے کے لیے طریقہ اختیار کیا جاتا ہے. وہ کیا طریقہ ہے؟ کہ گھر کے اندر فریج لا کر رکھ دی، ریفریجریٹر لا کر رکھ دیا، جس کے پاس جتنی طاقت، وہ محفوظ کرنا ہے، کھانا محفوظ کرنا ہے، دودھ محفوظ کرنا ہے، دہی محفوظ کرنا ہے، کوئی بھی چیز محفوظ کرنی ہے، دو دن، تین دن، چار دن کے لیے اس میں رکھ دی، محفوظ ہو گئی، ٹھنڈک کے اندر محفوظ ہے. اور اگر زیادہ دن کے لیے محفوظ کرنی ہے، اس کے لیے برف کارخانے بنے ہوئے ہیں، وہاں جا کر مٹھائی والے لوگ اپنا ماوا اور دوسری چیزیں محفوظ کرواتے ہیں کہ وہاں ایک ایک مہینے تک محفوظ ہے، برف کارخانوں میں بہت ٹھنڈک ہے. تو محفوظ کرنے کا طریقہ دنیا کے اندر یہ ہے کہ ٹھنڈک والی جگہ میں کوئی چیز رکھ دی جائے، محفوظ ہو جاتی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اپنے اعمال کی حفاظت کے لیے
کہ یہ اعمال ہم کہیں رکھ دیں اور جب ضرورت پڑے تو نکال لیں. اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے تقوی کا فریج عطا فرمایا ہے, تقوی کا ریفریجریٹر عطا فرمایا ہے. یہ تقوی اگر ہمارے پاس ہے تو یہ عمل ہم نے اس کے اندر رکھ دیا, یہ محفوظ ہو گیا, ادھر آنکھ بند ہوگی, ادھر قبر میں جائیں گے, ادھر وہ اس تقوی کے اندر سے وہ عمل نکل کر کل قبر میں جا کر ہمارے کام آ جائے گا اور قیامت والے دن کام آئے گا. اس کی حفاظت تقوی کے ذریعے سے ہے. اس لیے اپنے آپ کو گناہ سے بچانا زیادہ اہم ہے, اللہ کی نافرمانی سے بچانا زیادہ اہم ہے. ایک حدیث شریف کا مفہوم ہے کہ تم میں سب سے زیادہ عبادت گزار بندہ, ہم سمجھتے ہیں سب سے زیادہ عبادت گزار کون ہے, جو ہمیں مسجد میں صف اول میں نظر آئے, جو زیادہ نمازیں پڑھتا ہوا نظر آئے, جو زیادہ قرآن کی تلاوت کرتا ہوا نظر آئے, جو زیادہ روزہ رکھتا ہوا نظر آئے, ہم اس کو کہتے ہیں بڑا عبادت گزار ہے. لیکن حدیث شریف میں جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سب سے زیادہ بڑا عبادت گزار وہ ہے جو اس سے بچ جائے جس سے اللہ نے اس کو روکا ہے, یعنی اللہ کی نافرمانی سے بچ جائے, یہ سب سے بڑا عبادت گزار. کیونکہ جو نافرمانی سے بچ گیا اس کی عبادت محفوظ ہو گئی, اس نے اگرچہ عبادت کم کی لیکن وہ بچی ہوئی ہے, کل قیامت بن جا کر کامیاب ہو جائے گا. اس لیے میری اور آپ کی ذمہ داری ہے ماہ مبارک کے گزرنے کے بعد بھی اپنا ماحول تقوی والا رکھیں. ماحول بار بار میں عرض کر رہا ہوں, اس کا اثر ہم پر بہت زیادہ ہو رہا ہے کیونکہ دجالیت کا دور ہے, اس لیے ہر طرف دجل و فریب ہمارے ایمان پر ڈاکہ ڈالا جا رہا ہے. دجل و فریب اتنا ہو گیا کہ جس کی وجہ سے معاملات پریشان کن. اس لیے قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین, اے ایمان والو اللہ تعالی سے ڈرتے رہو اور سچوں کے ساتھ ہو جاؤ, یعنی جو بات کے سچے ہیں, جو عمل کے سچے ہیں, ان کے ساتھ رہ پڑو. ان کے ساتھ رہ پڑنے کی وجہ سے اللہ تمہارے دلوں میں بھی تقوی کی دولت عطا فرما دیں گے. یہ ہمیں بتایا جا رہا ہے اپنا ماحول تقوی والا بناؤ. ماہ مبارک میں ماحول ایسا تھا, اب بھی ایسا ماحول بنائیں, اپنے ماحول کو تقوی والا, اپنے ماحول کو اللہ کی نافرمانی سے بچنے والا. ہم اپنے گھروں میں ہوں, اپنی ملازمت کی جگہ پر ہوں, اپنے کاروبار میں ہوں, مسجد میں ہوں, مسجد سے باہر ہوں, دوستوں کے ساتھ ہوں یا گھر میں بیوی بچوں کے ساتھ ہوں, ہر جگہ یہ ماحول بننا چاہیے کہ وہاں اللہ کی نافرمانی والی باتیں اور نافرمانی والے کام نہ ہوں. جب ہر جگہ نافرمانی والے کام ہوں گے ہم بھی نافرمانی کے اندر بہتے چلے جائیں گے, بہتے چلے جائیں گے. اب اندازہ کریں ہوا, یہ ہوا ہے, ہوا اگر کسی رات کی رانی سے ٹکرا کر آئے, رات کو یہ رات کی رانی کھلتی ہے اور اس میں سے خوشبو نکلتی ہے, جب گلاب کے پھول لگے ہوئے وہاں سے ٹکرا کر آئے, کلیاں لگی ہوئی ہوں وہاں سے ٹکرا کر آئے, تو خوشبو آتی ہے کہ نہیں آتی؟ ہوا وہاں رکتی نہیں ہے کہ رک کر ان کے ساتھ اچھی طرح مس ہو جائے پھر آئے, نہیں, ہوا چل رہی ہے. ایک لمحے کے لیے وہ ہوا پھول سے لگی, ایک ہوا کے لیے, ایک لمحے کے لیے وہ اس پودے سے لگ کر آتی ہے, تو وہ ہوا مہک رہی ہوتی ہے, اس میں خوشبو ہوتی ہے, اس سے پتہ چل جاتا ہے کہ اس طرف کوئی باغ ہے, اس طرف کوئی گلاب کے پھول ہے, اس طرف کسی نے گھر کے اندر کوئی خوشبودار پودے لگا رکھے, وہاں سے یہ خوشبو آئی. دوسرے کے گھر سے بریانی کو خوشبو آتی ہے, پتہ چلتا ہے ان کے گھر میں بریانی بنی ہوا کے ذریعے مل کر آئی. اور اگر کسی جگہ گٹر کھلا ہوا ہے, کسی گلی میں گٹر کھل گیا, گندا پانی باہر جمع ہے, وہاں سے ہوا گزر کر آتی ہے, ایک لمحے کے لیے لگ کر آئی, پتہ چلتا ہے ہوا میں بدبو شامل ہو گئی, کہیں کوئی جانور مر گیا ہے اس طرف سے ہوا آ رہی ہے, کہیں کوئی گٹر کھلا ہوا ہے اس طرف سے ہوا آ رہی ہے. ہوا کو چند لمحے کسی کے ساتھ مل جائے, ہوا کے اندر بو, اس کی خوشبو بدل جاتی ہے. انسان کی زندگی بھی ایسے ہی بدلتی ہے, اگر خوشبو والی جگہ میں رہے گا انسان خوشبودار ہو جائے گا, اور اگر بدبو والی جگہ میں رہے گا انسان کے جسم سے بھی بدبو آئے گی. خوشبو والی جگہ کیا ہے؟ اللہ کی فرما برداری, اللہ کی فرما برداری والی جگہ میں رہے. اس لیے یہ بڑی اہم ذمہ داری ہے. ہم سمجھے کہ میں اکیلا چل پڑوں گا, اکیلا نہیں چل سکتا, مجھے اپنا ماحول بنانا ہے, میں اپنے گھر کا ماحول ٹھیک کروں, میں اپنی دوستی یاری ایسے لوگوں سے لگاؤں جو دین کے قریب ہیں, جو دین پر چلنے والے ہیں,
جو دین سے محبت رکھنے والے، ایسے لوگوں میں نہ بیٹھوں، ایسی سنگت میں جانا جاؤں، ایسے جگہوں پر جا کر نہ بیٹھوں جہاں اللہ کی نافرمانی کا بازار گرم ہو، جہاں رب کی نافرمانی صبح سے شام تک ہو. اگر ایسی جگہوں پر جاؤں گا میرا ایمان بھی بچنا مشکل، میں بھی کسی نہ کسی دن اس کے اندر غرق ہو جاؤں گا. اس لیے ضروری ہے ہم سب کے اپنے ایمان کی حفاظت کے لیے کہ ہم اپنا ماحول ایسا بنا کر رکھیں. اس لیے بار بار عرض کر رہا ہوں، اپنے گھروں کا ماحول، اپنی دکانوں کا ماحول، اپنی ملازمت کی جگہ کا ماحول، اپنے گھر کے باہر کا ماحول دین والا بنائیں. دین والا جہاں اللہ کا تذکرہ، جہاں قرآن کا تذکرہ، جہاں جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ، جہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت والے اعمال، جہاں یہ زندہ ہوں گے وہاں اللہ تبارک و تعالی ہر طرف خوشبوئیں خوشبوئیں عطا فرمائے گی. جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ شریف میں ارشاد فرمایا، مجھے یمن سے، یمن کی طرف اشارہ کر کے، مدینے سے یمن ٹھیک ٹھاک دور ہے، یمن سے فرمایا مجھے اللہ کی محبت کی خوشبو آ رہی ہے. یمن سے، اور یمن کی طرف کون تھا؟ حضرت اویس قرنی رحمت اللہ علیہ. جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت نصیب نہیں ہوئی، اس لیے صحابی نہیں بنے، حضور کے دور میں موجود تھے، والدہ کی خدمت کی وجہ سے رکے رہے، جس کی وجہ سے اللہ نے یہ درجہ عطا فرمایا کہ اویس قرنی وہاں اللہ کی محبت میں جلے کٹے ہوئے دل کے ساتھ رہتے ہیں، ان کے دل میں اللہ کی محبت ہے. وہ خوشبو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مدینہ منورہ میں آ رہی ہے کہ یمن سے اللہ کی خوشبو کی، اللہ کی محبت کی خوشبو آ رہی ہے. تو ہمارا ماحول کیسا ہے؟ خدا کے لیے اپنے بچوں کا، اپنے گھر والوں کا اس کی طرف توجہ بڑی دینے کی ضرورت ہے، ورنہ ماحول ہاتھ سے نکل جائے گا، ہمارا ایمان بھی ہاتھ سے جاتا رہے گا. اس لیے اس دور کے اندر، یہ دور وہ ہے جس کی جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلا دیا تھا، دجالیت کا دور ہے. اس وقت بچ وہی سکتا ہے جو دین کے ساتھ کسی نہ کسی طرح جڑا ہوا ہے، ورنہ اس کے ایمان کا بچنا ممکن نہیں. اس وقت وہ کام ہو رہا ہے، ہمارے وہم و گمان پہ بھی نہیں کہ ہمارا ایمان خریدنے کے لیے کیا کیا تیاریاں ہو چکی ہیں، اور ان چیزوں کو دیکھتے ہی انسان اپنا ایمان خدا نخواستہ بیچ کر رکھ دے گا. ایسی ایسی چیزیں تیار ہو رہی ہیں، میرے اور آپ کے علم میں نہیں ابھی، ایسی ایسی چیزیں کہ آپ کو آسمان کے اندر نظر آئے گا کچھ ایسا بنا ہوا کہ آپ سمجھیں گے اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ کوئی چیز اتاری گئی ہے. وہ درحقیقت رب تعالیٰ کی طرف سے نہیں، دنیا کی ٹیکنالوجی کو استعمال کر کے بادلوں سے کوئی ایسی چیز، ایسا انسان، کوئی ایسا چیز بنا دی جائے گی، ہمارا ایمان ڈگمگا جائے گا جس کا تعلق قرآن سے مضبوط، حضور سے مضبوط، حضور کی سنت والے اعمال، دین سے جڑا ہوا، اس کے اوپر وہ چیزیں اثر نہ کریں گی. یہ دجل و فریب سے بچنے کے لیے اللہ کے قرآن کو مضبوطی سے پکڑنا انتہائی ضروری ہو چکا ہے. اس لیے ہمارے اکابر بار بار اب اس دفعہ زیادہ خبردار کر رہے ہیں عام مسلمانوں کو کہ اپنی آئندہ آنے والی زندگی کو درست رکھنے کے لیے، اپنے ایمان کی حفاظت کے لیے ابھی سے مجھے اور آپ کو فکر کرنا پڑے گی، ابھی سے ہی، ورنہ یہ ایمان ہاتھ سے نکل جائے گا خدا نہ خواستہ. دعا یہ کرنی ہے کہ اللہ مجھے اور آپ کو، ہم سب کا خاتمہ، ساری امت کا خاتمہ ایمان پر نصیب فرما دے. آمین. یہ کوئی معمولی دولت نہیں، بہت بڑی دولت ہے. اس کے لیے ضروری جو بندہ رب کے قرآن سے جڑے گا، پھر دجل و فریب کا اس پر اثر نہیں ہوگا، پھر دجل و فریب کا اس پر اثر نہیں ہوگا. رب کے قرآن کریم کے ساتھ جڑنے سے، اللہ کے قرآن کو پڑھنے سے اللہ تبارک و تعالی اس کی ایسی حفاظت فرمائیں گے کہ ان کے دجل و فریب اس کے سامنے آتے کھل جائیں گے، پتہ چل جائے گا یہ دجل اور مکر ہے، یہ فریب ہے، یہ میرے ایمان پر ڈاکا ہے. وہ اس سے بچ کر اللہ تبارک و تعالی کی طرف چلتا چلا جائے گا، اللہ ایسے اسباب پیدا فرما دیں گے. اس لیے صبح و شام نمبر ایک قرآن کریم کی تلاوت کا اہتمام جو ماہ مبارک میں کیا اب بھی کرنا ہے، اس کو اپنے ہاتھ سے جانے نہ دیں. رب تعالیٰ کے قرآن کی تلاوت یہ دلوں کا زنگ اتارتی ہے، دلوں میں نور پیدا کرتی ہے. جب آنکھوں سے رب کا قرآن دیکھیں گے، زبان سے رب کے قرآن کی تلاوت، کانوں سے رب کے قرآن وہ ہمارے دل تک پہنچے گا، تو پھر آنکھ بھی اللہ کی عبادت میں مشغول، زبان بھی اللہ کی عبادت میں مشغول، کان بھی اللہ کی عبادت میں مشغول، دل بھی اللہ کی عبادت میں مشغول. یہ چاروں چیزیں جب ایک جگہ جمع ہو گئی تو یقیناً اللہ تبارک و تعالی اس کو ایسا بنا دیں گے کہ دجل و فریب کا اس پر اثر نہیں ہوگا. ایسی ایسی کیفیات میں بتا نہیں سکتا، آئے روز ایسے ایسے نوجوان
ہمارے ہاتھ سے جا رہے ہیں، اپنا ایمان بیچ رہے ہیں، اپنا ایمان بیچ رہے ہیں. اور یہ وہ دور ہے جس کے بارے میں جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، صبح انسان مسلمان ہونے کی حالت میں کرے گا، شام کو کافر ہو جائے گا. اور آج وہی کیفیت ہے، شام کو کافر ہو رہا ہے. شام کو اگر مسلمان تھا صبح کافر ہو جائے گا، اور آج وہی ہو رہا ہے، شام کو مسلمان ہے، ایسے ایسے دماغوں کے اندر باتیں، صبح گیا. اس لیے سوشل میڈیا سے جڑنے کی بجائے رب کے قرآن سے جڑا جائے. جو وقت ہم فیس بک اور یوٹیوب پر دیتے اس سے کچھ نہیں بننا، وہاں سے جو چیزیں دیکھ رہے ہیں یہ خود بخود ہمارے دل پر اثر کر رہی ہیں. جو کچھ ہم دیکھ رہے ہیں ان کی حقیقت کچھ نہیں، حقیقت کچھ نہیں، لیکن وہ ہمارے دل پر اثر کر رہی ہیں. کیونکہ جس چیز کا تذکرہ بار بار کیا جائے، بار بار کیا جائے، وہ دل کے اندر پکی ہو جاتی ہے، اور جس کی وجہ سے ہمیں ان چیزوں پر یقین ہونے لگتا ہے. رب کے قرآن سے جب جڑتے نہیں، اللہ کی باتوں پر یقین اٹھ جاتا ہے، رب کے قرآن سے یقین اٹھ جاتا ہے، حضور کی سنت اور اعمال سے یقین اٹھ جاتا ہے، پھر ہمیں مادیت پر یقین آ جاتا ہے. اس لیے جب صبح و شام اللہ کے قرآن کا تذکرہ ہوگا، رب کا قرآن پڑھیں گے اور بار بار پڑھیں گے، اللہ تعالیٰ کی ذات پر یقین بھی باقی، اللہ کے قرآن پر یقین بھی باقی، رب نے قرآن میں جو وعدے کیے ان پر یقین بھی باقی رہے گا، ایمان محفوظ رہے گا. بڑی اہم ضرورت ہے اس کی، اس کو معمولی نہ سمجھیں. اس لیے عادت بنا لیں، اپنی عادت بنائیں، اپنے گھروں کے اندر اور کہیں بھی آپ اپنے ملازمت پر ہیں، آپ اپنے کاروبار پر ہیں، آپ اپنی فیکٹری میں ہیں، آپ کا اپنا کاروبار ہے، آپ کی اپنی کریانے کی دکان ہے، آپ ملازمت پر کہیں بھی، بس اللہ کے قرآن سے جڑے رہو، رب کا قرآن سنتے رہو، پڑھتے رہو، آتے جاتے جو چیزیں یاد ہیں وہ پڑھتے رہیں، یاد نہیں تو پھر آپ قرآن کریم سننا شروع کر دیں، سنتے رہے، سننے سے بھی بڑا فائدہ، جس چیز کو بار بار سنا جائے گا یاد ہو جائے گی، دل میں پیوست اور مستحکم اور پکی ہو جائے گی. قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے بار بار ایک ایک بات کو کئی بار ذکر کیا، ایک بار نہیں کئی کئی بار ذکر کیا. نماز کا ذکر قرآن کریم میں 700 سے زائد مرتبہ بار بار تذکرہ ہے. کیوں بار بار تذکرہ ہے؟ اس لیے بار بار تذکرہ کہ بار بار جب اس کا تذکرہ سنتے چلے جائیں گے وہ چیز مضبوط ہو جائے گی. جسم کی غذا کی ہمیں فکر ہے نا، صبح ناشتہ کرنا ہے، دوپہر کو کھانا کھانا ہے، شام کو مزید کھانا کھانا ہے، دن بھر اور درمیان میں چائے دوسری چیزیں وہ چلتی ہیں، یہ جسم کی غذا کی فکر ہے. اس سے زیادہ آگے بڑھ کر روح کی غذا کی فکر کرنی ہے. روح کی غذا میری اور آپ کی روح کی غذا کیا ہے؟ دین کی باتیں ہیں، رب کا قرآن ہے، حضور کے فرمان مبارک ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث ہیں، مسنون اعمال ہیں، یہ میری اور آپ کی روح کی غذا ہیں. بار بار ملتی رہے تو فائدہ ہوگا، بار بار ملتی رہے تو فائدہ ہوگا. بندہ روزانہ روٹی کھاتا ہے لیکن اکتاتا نہیں، اس لیے کہ روٹی اس کی غذا ہے، یہ صبح بھی کھا رہا ہے، دوپہر کو بھی کھا رہا ہے، شام بھی کھا رہا ہے، اور سال سال ہو گئے کھا رہا ہے، کبھی اکتاتا نہیں. دین سے کیوں اکتا جاتے ہیں؟ اگر ایک بات بار بار آئے اس کو اس نیت سے سننا چاہیے کہ میری غذا ہے، اور جب اندر پہنچے گی تو میرے دل کے اندر ایمان تازہ ہو جائے گا. محبوب کبریا خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ بارہا عرض کیا، سیرت کا مطالعہ فرمائیں، آپ سیرت کا مطالعہ کریں، سیرت کی کتاب گھر میں رکھیں. انبیاء علیہ السلام کا تذکرہ، قصص النبیین، انبیاء علیہ السلام کے قصص پر مستند کتب موجود ہیں، وہ خرید لیں، وہ پڑھ لیں. وہ نہیں آتے تو صرف سیرت کی کتاب ہی لے لیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سیرت وہ پڑھنا شروع کریں. حضرت مولانا محمد ادریس کاندھلوی رحمہ اللہ کی سیرت مصطفیٰ وہ لے لیں، تین جلدوں میں روزانہ تھوڑی تھوڑی پڑھیں، گھر والوں کو بھی سنائیں. ایک ایک واقعہ مستند احادیث سے بیان کیا گیا ہے، وہ جب بار بار سنیں گے تو انشاءاللہ دل مضبوط ہوتا چلا جائے گا اور دین پر جم جائے گا انشاءاللہ. ان کے تذکرے ضروری ہیں، یہ ہماری غذائیں ہیں، اور یہ ہماری غذا آج چھین لی گئی ہم سے. ہمارے ہاتھ میں موبائل دے دیا گیا، ہمارے نوجوان آ کے ہاتھ میں موبائل دے دیا گیا، ان کو گیمز دے دی گئی، کارٹون دے دیے گئے، فیس بک اور یوٹیوب دے دی گئی، اور ٹک ٹاک دے دیا گیا، ٹویٹر دے دیا گیا، یہ ان کو دے دیا گیا کہ تم ان میں لگ جاؤ، تاکہ وہ جو ہماری دینی غذا ہے وہ جب ہمیں نہیں ملے گی ہمارا ایمان کمزور ہوتا چلا جائے گا. اور ایک دن وہ آتا ہے کہ بندہ ایمان کی اس کیفیت پر پہنچ جاتا ہے کہ نعوذ باللہ ایمان کو خیرآباد کہہ دیتا ہے. یہ میں اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ میرے سامنے واقعات ہیں، آئے روز کے واقعات ہیں، کہ ایمان آج جا رہا ہے آنکھوں سے. دنیا کے چند ٹکوں کے عوض میں انسان اپنا ایمان بیچ رہا ہے. ایمان کی بڑی فکر، اور یہ ایمان مضبوط کیسے ہوگا؟ اعمال سے. جہاں اللہ تعالیٰ نے ایمان کا ذکر کیا، ساتھ اعمال صالحہ کا ذکر، آمنو وعملوا الصالحات، آمنو وعملوا الصالحات، ایمان لاؤ نیک عمل کرو، کیونکہ نیک عمل کرنے کی بدولت ایمان مضبوط ہوتا ہے. اور اس میں پہلی چیز قرآن کریم کی تلاوت عرض کر دی، اور دوسری چیز میں نے عرض کر دی جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر مبارک تذکرہ.
اور نمبر تین روزانہ کچھ اللہ کو یاد کر لیا جائے، روزانہ اللہ کا نام لے لیا جائے. جب اللہ کا نام بار بار لیں گے تو دل کی تختی پر نقش ہو جائے گا انشاءاللہ. ایک جگہ ہمارے گھروں کے اندر نل کھلا ہوا ہو، نیچے ہم نے اگرچہ سنگ مرمر لگا رکھا ہے لیکن نل کھلا ہوا ہے، تھوڑا تھوڑا پانی گرتا رہتا ہے. بیت الخلاء میں اور غسل خانوں میں ایسا ہوتا ہے، آپ نے دیکھا ہوگا کہ بار بار پانی گرتا رہتا ہے. وہ نل ہم ٹھیک نہیں کرواتے تو کچھ دنوں بعد وہ نیچے سوراخ ہونا شروع ہو جاتا ہے، وہ جگہ گھسنا شروع ہو جاتی ہے. چاہے وہ سنگ مرمر کیوں نہ ہو، چاہے وہ پتھری کیوں نہ ہو، کچھ بھی ہو، وہاں نشان پڑنا شروع ہو جاتا ہے. پانی کا ایک ایک قطرہ گرتا رہا، وہاں نشان ڈال دیا. روزانہ اللہ کا نام لیتے رہیں گے، اللہ کے نام کی رگڑ دل پر لگتی رہے گی، دل میں اللہ کی محبت کا چراغ ضرور روشن ہو جائے گا. اس کی مجھے اور آپ کو ضرورت ہے. چنگاری موجود ہے اندر چنگاری موجود ہے، اس کو تھوڑی سی اللہ کی مزید محبت دکھانے کی ضرورت تاکہ یہ جل جائے، اور دل میں اللہ کی محبت کا چراغ جب جل گیا تو میرا اور آپ کا کام بن جائے گا. اس جو اندر چنگاری موجود ہے نا، اس کو بھی بجھانے کی کوشش پوری ہو رہی ہے کہ بجھا دیا جائے، بجھانے کی کوشش پوری ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ تو مومنین کو وہ ظلمات سے، اندھیروں سے، تاریکیوں سے، گمراہیوں سے نکال کر نور کی طرف لے کر آتے ہیں. کیسے لاتے ہیں؟ جو رب کے قرآن سے جڑتا ہے وہ یقیناً تاریکیوں سے نکل کر نور اور روشنی میں آ جاتا ہے. یہ نور اور روشنی یہ ہے. اس لیے روزانہ کچھ نہ کچھ اللہ کا ذکر، روزانہ ایک تسبیح لا الہ الا اللہ کی کر لی جائے، ایک تسبیح لفظ اللہ کی کر لی جائے، ایک تسبیح درود شریف کی کر لی جائے، ایک تسبیح استغفار کی کر لی جائے. یہ چار تسبیحات معمولی سے عرض کر دی، یہ اس کے لیے کوئی لمبا چوڑا وقت نہیں ہے. کچھ نہ کچھ تو ذکر ہو جائے زندگی میں، اس سے اللہ سے ایک تعلق بنا رہے گا، جڑا رہے گا. اور ساتھ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مسنون اعمال اپنی زندگی میں لے کر آ جائے. حضور کی سنت معمولی نہ سمجھی جائے، اس کی بڑی قیمت ہے. حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین، ایک ایک شخصیت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سنت کے سانچے میں ڈھلی ہوئی تھی. حضور کے سچی غلامی اور بندگی، ان سچی غلامی ان کے اندر نظر آتی تھی کہ یہ واقعتاً حضور کے سچے غلام اور اللہ کے سچے فرما بردار بندے. ان کا چلنا پھرنا بتاتا تھا، کیونکہ ان کی زندگی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق. میں اور آپ بھی کوشش کریں جو جن سنتوں پر میں اور آپ عمل کر سکتے اس پر تو عمل کریں نا بھائی. مسجد سے نکلنا ہے، مسجد میں آنا ہے، کھانا کھاتے ہوئے کون سا ایسا مسئلہ ہے کہ ہم کہ جی الٹے ہاتھ سے کھانا ہے؟ آج فیشن بن گیا، یہ دجالیت کی نشانی ہے، دجل اور فریب ہے، شیطانیت ہے یہ. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا جو الٹے ہاتھ سے کھاتا ہے یہ شیطان کی جو ہے اس کا عادت اور اس کا طریقہ ہے. جو شیطان کے طریقے کو اپنائے گا شیطانیت ہی آئے گی، جو محبوب کے طریقے کو آئے گا محبوبیت آئے گی اس کے اندر. تو محبوب کا طریقہ دائیں ہاتھ سے کھانے کا ہے، دائیں ہاتھ سے کھانے کا، اپنے سامنے سے کھانے کا، بسم اللہ پڑھ کے کھانے کا، اپنا برتن صاف رکھنے کا کہ کھانا کھا لیا برتن صاف کر دیا اس میں سالن نہ چھوڑا وغیرہ وغیرہ. اور کتنی ہے یہ ہمارے اندر ہے ہی نہیں، یہ کوئی معمولی نہ سمجھے. اس کی برکت سے زندگی بدلتی ہے، زندگی میں انوارات اور برکات آتے ہیں اور اس کی وجہ سے اللہ ایمان کو مضبوط فرماتے ہیں. یہی وہ چیز تھی جس کو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے مضبوطی سے پکڑا تو پھر دنیا کی بڑی بڑی طاقتیں ان کے سامنے پاش پاش ہو گئی. اور آج ہمارے سامنے یہی معاملات آ رہے ہیں. اس لیے اللہ سے دعا بھی کرنی، اللہ تبارک و تعالی سے مانگنا بھی ہے کہ دجال کے فتنے سے ہم سب کی حفاظت فرما. یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر نماز کے بعد مانگنے کے لیے بتایا. ان میں ایک چیز یہ بتائی ہے کہ دجال کے فتنے سے پناہ مانگو. دجال کا فتنہ بڑا ہے، وہ جو دجال نکلنا ہے وہ ہے، اس سے پہلے دجالیت جو اس وقت چل رہی ہے وہ الگ ہے، اس کا اسی کے ساتھ تعلق ہے، اس کے لیے پوری راہ ہموار کی جا رہی ہے، اس سے مانگنا ہے. سورہ کہف کی تلاوت جمعے والے دن دجال سے حفاظت ہوگی انشاءاللہ. یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث میں بتا دیا. اس لیے آج جمعے کا دن ہے، سورہ کہف کی تلاوت کر لی جائے. پچھلی مرتبہ بھی عرض کیا سورہ کہف کی ابتدائی 10 آیات یا آخری 10 آیات یاد کر لیں، اپنے موبائل میں محفوظ کر لیں، چلتے پھرتے آتے جاتے بار بار جب سنیں گے نا وہ انشاءاللہ آپ کو یاد ہو جائے گی. گھروں میں بتائیں وہ بار بار چلے گی، جو چیز بار بار سنیں گے وہ یاد ہو جاتی ہے. پہلی 10 آیات بار بار سنتے رہیں گے چند دنوں بعد دیکھیں آپ کو 1-2 آیتیں اس میں یاد ہو گئی. اسی طرح 3-4 آیتیں اور 10 کی 10 آیتیں یاد ہو جائیں گی. اور حدیث میں جس کو سورہ کہف کی پہلی 10 آیتیں یاد ہوں وہ فتنہ دجال سے محفوظ کر لیا گیا. اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. وَلَا شَرِيكَ لَهُ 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 وَلَا شَرِيكَ لَهُ
والدین و اپنی بارگاہ میں قبول مقبول فرما لیجیے۔ ہماری ہمارے والدین، بیوی بچوں، بہن بھائیوں، دوست و احباب، تمام رشتے داروں کی آہل پاکستان کی مول بنے۔ یا الہ العالمین، یا رب العالمین، ہم میں سے جو بیمار ہے، گھروں میں جو بیمار ہے، دوستوں آباد میں جو بیمار ہے، نثار بھائی کی طبیعت کافی ناخاز ہے، ان کے لیے دعا کر رہا ہے، حالی نبی صاحب کا آپریشن ہے، ان کے لیے دعا کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرح ایک ساتھی کی ماتا اور والد ہیں، ایک ساتھی کی اہمیت ہے، اور بھی جن لوگوں نے کہا یا کہنا چاہتے ہیں کہ سبھی اور بھی رکھتے ہیں، یا اللہ سب کے تمام بیماروں کو محمد پہلے سے بڑھ سکتے ہیں نصیب آباد روزگار کے لیے کہا ہے، بے روزگاری ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو حلال برکت والا روزگار نصیب فرما رہا ہے۔ ہم نے جو ساتھی جتنے بھی موجود ہیں، ہم سب کے دلوں میں جتنی جائز سمجھنا ہے، عبادت سے مدد سے پوری فرما دی۔ اے الٰہی نبی ہے روحانی جلد جلائی بلی کرو، مرنے سے پہلے پہلے سنجیدوں کا بھی ضرور توفیق عطا فرما، سجادیت کے فکرے سے ہم سب کی عبادت فرما، اہل فلسطین کی مدد فرما، یا اللہ اہل مصر کی مدد فرما، بڑے کریم مجاہدین فلسطین کی نصرت فرما، ان کا دل اور سب دبا بڑے کریم ہے الٰہی نبی، یا دل جلائی بلی کرو سیہونیوں کے دلوں پر بیٹھا، یا اللہ یہ سیہونی رفا پر لشکر کشی کا ارادہ رکھتے ہیں، یا اللہ ان کو آپس میں لڑوائی، ان کو آپس میں یا اللہ ان کے اندر خون بھر جائے، یا اللہ ان کی طاقتوں کو پاش پاش کروا دیجیے، رفا ان پر اپنی آسمانی مقدس مقبول مقدس کروا کر، سمندری مقبول مقدس کروا کر، زمین مقبول مقدس کروا کر، یا اللہ ان کی ٹیکنالوجی کو تباہ کروا دوں، رفا نبی مسلمانوں کی جان پائے دور نیچے سانس لے لیجیے، ہر طرح سے حفاظت کروا دیجیے، اللہ رسول خیری کی مسلمہ، اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ربنا تقبل منا انك انت التواب الرحيم، صلى الله عليه وسلم۔